बाय बाय 2024। दुनिया ने 2025 में कदम रख लिया। न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया, जापान, जनूबी कोरिया में नए साल का वालेहाना इस्तकबाल। ऑकलैंड के स्काई टावर्स पर जबरदस्त आतिशबाजी। ऑस्ट्रेलिया में सिडनी हार्बर पर शानदार नज़ारे। लोगों ने जश्न मनाकर नए साल को खुशामदीद कहा। जापान और जनूबी कोरिया में दिलफरेब नज़ारों ने हाजरीन पर सहर तारी कर दिया। चीन, मलेशिया, इंडोनेशिया, हांगकांग और सिंगापुर में आसमान हसीन रंगों से जगमगा उठा। पाकिस्तान में 3 घंटे बाद नए साल का आगाज होगा। अच्छी और बुरी यादें समेटे 2024 का आखिरी सूरज ढल गया। शहरियों ने डूबते सूरज का नजारा किया, सेल्फियां भी बनाई। नए साल का नया अज़्म, नए ख्वाब, नए हौसले से आगाज करें। दुआ है नया साल अमन, मोहब्बत, तरक्की और खुशहाली लाए। न्यू ईयर नाइट पर हुल्लड़बाजी से निपटने के लिए हिकमत अमली तैयार। हवाई फायरिंग और वन विलिंग करने वाले जेल जाएंगे। फायरिंग पर इक़दाम कत्ल का मुकदमा होगा। कराची और लाहौर पुलिस ने मंचलों को खबरदार कर दिया। लाहौर में सेफ सिटी कैमरों से भी निगरानी होगी। दर्जनों वार्डन स्पेशल ड्यूटी देंगे। पुलिस, डॉल्फिन, एलीट की टीमें भी इन एक्शन। लाहौर में आतिशबाजी पर मुकम्मल पाबंदी आयद। खिलाफ वर्जी पर सख्त कार्रवाई होगी। वज़ीर आला मरीम नवाज का कहना है कि अवाम हवाई फायरिंग से गुरेज करें। लोगों को खतरे में डालने पर कानून हरकत में आएगा। आसिफा भुट्टो की भी सोशल मीडिया पर फायरिंग से गुरेज की मुहिम। कहती हैं साल नौ पर फायरिंग से गुरेज करें। मुल्क की मईशत के इस्तेहकाम और तरक्की का अज़्म। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने उड़ान पाकिस्तान प्रोग्राम पेश कर दिया। कौमी इक़्तिसादी प्लान 2024 से 2029 तक मुहित होगा। 2029 तक बरामदात को सालाना $60 अरब तक बढ़ाया जाएगा। प्रोग्राम के तहत सालाना IT ग्रेजुएट्स की तादाद में इजाफा किया जाएगा। मुल्क को 2035 तक $1000 अरब मईशत की बुनियाद फराहम होगी। रियासत को बचाने के लिए किसी भी हद तक जाएंगे। मुल्क की तरक्की के लिए आर्मी चीफ की मुआवनत मिसाली है। हुकूमत और इदारों में ऐसी शराकत कभी नहीं देखी। वसवसे हैं मगर दुआ है कि शराकत कायम रहे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का उड़ान पाकिस्तान की इफ्तिताही तकरीब से खिताब। IMF का मौजूदा प्रोग्राम आखिरी प्रोग्राम करार दे दिया। मिज़ाक़ मईशत की फिर पेशकश कर दी। अगर हम सब मिल के, आपको याद होगा 2013-17 में कई दफ़ा हमने चार्टर ऑफ इकोनॉमी की बात की, तो इट विल फॉल ऑन डेफ ईयर्स, नोबडी वुड एग्री। ये पैटी पॉलिटिक्स हैज़ टू बी बरीड अगर पाकिस्तान को आगे लेके जाना। आई एम श्योर इंशाअल्लाह इट वॉन्ट बी टू फार व्हेन वी विल बी एबल टू अचीव द गोल which is very conveniently achievable provided we remain on track. I would like to quickly recap significant progress which has been made on the macroeconomic front over the last 12 to 14 months. Twin deficits which have been the bane of our country for the longest time have turned corners. Fiscal and current accounts last year and in the first 5 months of this fiscal year. वफाकी वज़रा ने उड़ान पाकिस्तान मंसूबा मुल्क की तरक्की के लिए नागुज़ीर करार दे दिया। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार कहते हैं IMF को अलविदा कहने का वक्त आ गया। हुकूमत अहदाफ हासिल कर लेगी। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने कहा कि मंसूबा 3 साल में मुल्क को बड़े ममालिक में शामिल कर देगा। एहसन इकबाल बोले, कोई मुल्क उधार पर ज़्यादा देर नहीं चल सकता। तरक्की में रुकावट बर्दाश्त नहीं। कुरम में क़याम अमन का मिशन। ग्रैंड जिरगा हतमी नतीजे पर न पहुंच सका। ग्रैंड जिरगा कल दोबारा कमिश्नर कोहाट की सदारत में होगा। वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर मसले के हल के लिए पुरअतमाद। कहते हैं कुरम का मसला हल के करीब है। ये मसला मैं ही हल करूंगा। अमन बहाल करना हुकूमत की जिम्मेदारी है। साबिक वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान खालिद खुर्शीद को 34 साल कैद की सज़ा, 6 लाख रुपए जुर्माना भी आयद। खालिद खुर्शीद पर सिक्योरिटी इदारों को संगीन धमकियों का मुकदमा था। ATC गिलगित ने अहम केस का फैसला सुना दिया। मुजरिम को गिरफ्तार करके जेल में डालने का हुक्म। खालिद खुर्शीद ने 26 मई को धमकियां दी थीं। साबिक वज़ीर आला रूपोश हैं। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने 2024 में भी अपनी कायदाना सलाहियतों का लोहा मनवाया। कामयाब हिकमत अमली से बेशुमार कामयाबियां समेटीं। वज़ीर दाखिला ने मार्च में ओहदे का हलफ उठाया।
قلمدان سنبھالتے ہی وزارت داخلہ سے کرپٹ مافیا کا خاتمہ کیا، اسلحہ لائسنسز اور ویزا سیکشنز کو ایجنٹ مافیا سے پاک کیا، پاسپورٹ کا بیک لاگ ختم کرایا۔ محسن نقوی بطور چیئرمین پی سی بی بھی توجہ کا مرکز رہے، کرکٹ بورڈ میں اصلاحات کی، کرکٹ سٹیڈیمز کو عالمی معیار کے مطابق بنایا۔ دھول چٹانی ہے اور ان کو یہ پیغام دینا ہے کہ بلوچستان کے یہ سپوت انشاءاللہ تعالی سیسا پلائی دیوار بنیں گے ان ناپاک ارادوں کے خلاف، اور آپ نے جا کر دور دراز علاقوں میں لوگوں کی خدمت کرنی ہے اور ایمانداری کو اپنا شعار بنانا ہے۔ ان شہداء کے نام پر جنہوں نے مقدس خون بہایا ہے، ایک لمحہ ہم ان کو نہیں بھولیں۔ انہوں نے ہمارے کل کے لیے اپنا آج قربان کیے۔ ان کی فیملیز جو ہیں وہ خوش قسمت فیملیز ہیں۔ ملک دہشت گردی کی لپیٹ میں ہے، دہشت گردوں کو بھارتی ایجنسی را فنڈز دیتی ہے، ملک دشمنوں کے تمام عزائم خاک میں ملا دیں گے۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی کا کوئٹہ میں پاسنگ آؤٹ پریڈ سے خطاب۔ سرفراز بگٹی نے خطاب کے دوران بلٹ پروف ڈائس ہٹوا دیا، کہا جب اہلکاروں کو بلٹ پروف گاڑیاں دوں گا تو پھر بلٹ پروف ڈائس استعمال کروں گا۔ اور پاکستان اس پوزیشن پہ ہے کہ پاکستان پہ کوئی اگر میلی آنکھ رکھے گا تو پاکستان اس کا جواب دے سکتا ہے۔ اصل نشانہ جو ہے وہ ہماری فضائی صلاحیت ہے اور بہانہ عمران خان۔ تو عمران خان بہانہ، اور عمران خان نہ صرف استعمال ہو رہا ہے لیکن وہ استعمال کر بھی رہا ہے اپنی سہولتوں کے اگینسٹ پاکستان کے سلامتی کو۔ پی ٹی آئی نے ملک پر پریشر ڈالنے کے لیے لابیز کو ہائر کیا۔ پی ٹی آئی بیرونی فنڈنگ پر ملک میں فساد اور انتشار برپا کر رہی ہے، سینئر وزیر سندھ شرجیل میمن کی کڑی تنقید، کہا بانی پی ٹی آئی بہانہ ایٹمی صلاحیت نشانہ ہے، پارا چنار کے حالات کی ذمہ دار نااہل کے پی حکومت ہے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز سے ترکیہ کے قونصل جنرل کی ملاقات، دو طرفہ تعلقات کو مزید مضبوط بنانے پر اتفاق، تجارت، تعلیم، صحت، زراعت میں تعاون کو فروغ دینے کے لیے اقدامات پر تبادلہ خیال۔ وزیر اعلیٰ نے ترکیہ کو پاکستان کا عظیم دوست اور بھائی قرار دیا۔ پنجاب کابینہ کمیٹی نے سینئر سٹیزن بل کی منظوری دے دی، ایئرپورٹ، ریلوے اسٹیشن، بینکس، سرکاری دفاتر میں سینئر سٹیزن کاؤنٹر بنیں گے، اسپتالوں میں الگ وارڈز اور ادویات مفت ملیں گی، سینئر سٹیزن کو کرایوں میں خصوصی رعایت دی جائے گی، بل محکمہ قانون کو ارسال۔ نئے سال کا پہلا تحفہ، قومی شاہراہوں پر ٹول ٹیکسز میں بڑا اضافہ، ہائی ویز پر کار کا ٹول ٹیکس 60، ویگن کا 100 اور بس کا 200 روپے کر دیا گیا، چھوٹے ٹرکوں کو 250 اور بڑے ٹرکوں کو 500 روپے دینا ہوں گے۔ اسلام آباد سے پشاور M1 پر کار کا ٹول ٹیکس 460 سے بڑھا کر 500 روپے کر دیا گیا، M1 پر ویگن کے لیے 700، کوسٹر کے لیے 1000 اور بس کے لیے 1450 روپے دینا ہوں گے۔ لاہور سے پیر عبدالحکیم موٹر وے پر کار کا ٹول ٹیکس 700 روپے ہو گیا، پنڈی بھٹیاں سے فیصل آباد اور ملتان تک کار کے لیے 950 روپے مقرر۔ ایل پی جی کی قیمت میں کمی، فی کلو ایل پی جی 4 روپے 2 پیسے سستی، نئی قیمت 250 روپے 28 پیسے مقرر۔ ایل پی جی کا 11.8 کلو گرام کا گھریلو سلنڈر 47 روپے 43 پیسے سستا ہو گیا، اوگرا نے نئی قیمتوں کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ ایم کیو ایم کے رکن قومی اسمبلی موہن منجیانی مستعفی ہو گئے۔ موہن منجیانی اقلیتی نشست پر منتخب ہوئے تھے، استعفیٰ اسپیکر قومی اسمبلی کو بھجوا دیا۔ موہن منجیانی نے استعفے پر پارٹی قیادت کو اعتماد میں لیا۔ غزہ میں فلسطینیوں کی نسل کشی نہ رک سکی، اسرائیلی فورسز کے زمینی اور فضائی حملے جاری، 24 گھنٹے میں مزید 27 فلسطینی شہید کر دیے۔ غزہ میں خون جماتی سردی میں بارش، خیموں میں ٹھنڈ سے 6 بچوں سمیت 7 فلسطینی شہید ہو گئے۔ جنوبی کوریا کی عدالت نے معطل صدر یون سک یول کے وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے۔ ملک میں مارشل لا لگائے جانے کی تحقیقات کے دوران وارنٹ گرفتاری کی درخواست کی گئی تھی۔ مارشل لا کے نفاذ پر پارلیمنٹ کے مواخذے کے بعد یون سک یول صدارت کے عہدے سے معطل ہیں۔
امریکہ کا یوکرین کے لیے $6 ارب کی اضافی فوجی اور بجٹ امداد کا اعلان۔ صدر جو بائیڈن نے یوکرین کے لیے $2.5 ارب کی اضافی سیکیورٹی امداد کا اعلان بھی کیا۔ امریکی وزیر خزانہ کا کہنا ہے کہ یوکرین کو $3.4 ارب کی اضافی بجٹ امداد بھی فراہم کی گئی ہے۔ برٹش ہائی کمشنر کا انگلش ٹی ہاؤس گلبرگ میں ناشتہ۔ جین میریٹ نے لاہور کے تاریخی ورثے کے دورے کو بہترین قرار دیا۔ لاہور کے مختلف خوابوں کو بھی سراہا۔ بولی، لاہور کی اپنائیت سے بہت مطمئن ہوں، پہلی مرتبہ بحیثیت سیاح آئی ہوں۔ سال نو کے آغاز پر اچھی خبر، محکمہ موسمیات نے 6 جنوری تک بارشوں کی نوید سنا دی۔ لاہور سمیت پنجاب کے مختلف شہروں میں ابر کرم برسے گا۔ کشمیر اور مری میں برف باری کا الرٹ جاری۔ ابر رحمت کے برستے ہی سردی مزید شدت اختیار کرے گی۔ رواں برس گلوبلی موسم پر لالینا سسٹم اثر انداز رہا۔ اگست میں سب سے زیادہ بارشیں ریکارڈ کی گئیں۔